السلام علیکم، آج کی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح فونیٹک اردو کی بورڈ انسٹال کریں اور اس کی مدد سے کس طرح کہیں پر بھی ہم اردو لکھ سکتے ہیں۔ تو چلیے سب سے پہلے آپ نیچے دیے ہوئے لنک سے فائل ڈاؤن لوڈ کریں، اس کے بعد اس کو ایکسٹریکٹ کر لیں۔ یا آپ کے پاس ایک فولڈر آ جائے گا، اس کو اوپن کریں۔ یہاں پر ایک فائل سیٹ اپ کے نام سے ہے، اس کو اوپن کریں۔ یس، گرین ٹیچ اردو کی بورڈ ہیز بین سکسیزفلی انسٹال، کلوز کر دیں۔ ابھی آپ نے اسٹارٹ میں جانا ہے اور یہاں پہ کی بورڈ ایڈٹ کی بورڈ اینڈ ایڈٹ لینگویج اینڈ کی بورڈ آپشن کو اوپن کریں۔ دیکھیں یہاں پہ اردو پاکستان آ چکا ہے۔ اگر یہاں پہ اردو پاکستان آئے تو آپ یہاں سے اینڈ لینگویج کر کے یہاں سے لاسٹ میں اردو اور اردو پاکستان، یہ کیونکہ آلریڈی وہاں پہ آ چکا ہے اس لیے ہم اس کو اسی طرح رہنے دیتے ہیں۔ ابھی یہاں پہ دیکھیں سب سے نیچے یہاں پہ لینگویج انگلش آ گیا، یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو یہ آپشن آ رہے ہیں لینگویج کے، انگلش اردو کے۔ یہاں پہ نوٹ پیڈ اوپن کیا اور یہاں پہ ہم لکھتے ہیں، یہ دیکھیں یہ انگلش لکھی جا رہی ہے۔ ابھی یہاں پر جا کر ہم اردو پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ الف رے کا ایک لوگو بھی آ رہا ہے یہاں پہ۔ ابھی ہم یہاں پہ لکھیں گے اور دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اردو لکھی جا رہی ہے۔ ابھی آپ اس کے لیے ایک شارٹ کٹ کی بھی ہے جو آپ استعمال کر سکتے ہیں، وہ ہے شفٹ پلس آلٹ۔ ابھی یہ لینگویج انگلش میں ہو گئی ہے، ابھی ہم یہاں پہ کچھ بھی لکھیں گے وہ انگلش میں لکھا جائے گا۔ یہ دیکھیں ابھی پھر شفٹ پلس آلٹ پریس کریں گے تو لینگویج پھر چینج ہو چکی ہے، یہ دیکھیں ابھی اردو میں لکھا جا رہا ہے یہاں پہ سب کچھ۔